اُحْشُرُ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَأَزْوَاجَهُمْ مَا كَانُوا يَعْبُدُونَ وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ۔ اب فرشتوں کو حکم دیا جائے گا، جمع کرو ان گناہگاروں کو، ان مشرکوں کو، ان ظالموں اور کافروں کو، اور جو ان کے ساتھی ہیں ان سب کو جو جنات میں سے ہوں گے، اور یہ کہ جن کو یہ پوجا کرتے تھے ان کو بھی ساتھی لے آؤ جو جنات میں سے ہیں۔